अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ वीकली रिसर्चेस के साथ। ये 2020 के आखिरी हफ्ते के अहवाल हैं। हम लोग 2021 में प्लैनेट्स किस तरह मूव करेंगे, आपकी ज़ात पर, आपके मामलात ज़िंदगी पर क्या किस तरह असर डालेंगे, वो सब तफसील एक अलग वीडियो में बयान कर दी है मैंने। उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। लेकिन जो वीकली वीडियोज़ हैं वो ज़्यादा क्लोज़ इन्फॉर्मेशंस आपको देंगे, उससे जो इवेंट्स क्लोज होंगे उसे समझने में आपको आसानी होगी। जो वीक अब बयान करने लगा हूँ ये क्योंकि 27 दिसंबर है, ऑलमोस्ट 2020 का एंड है। इस हफ्ते एरीज़ को वो तमाम फैसिलिटीज़ इब्तदा में ही मुयस्सर आ जाएंगी जो 2021 को 2021 को मुज़य्यन करेंगी, रोशन करेंगी एंड हाई लेवल टाइम फेवर्स आपको प्रोड्यूस करेंगी। कैसे करेंगी वो बयान करता हूँ। तमाम वो कैरियर ओरिएंटेड एरीज़ जो कुछ आगाज़ करना चाहते हैं अपने ज़रिया माश का, रुपए पैसे कमाने का, ज़िंदगी की ज़रूरियात को पूरी करने का, उनके लिए ये टाइम बहुत उम्दा है। बिकॉज़ सूरज एक ऐसा प्लैनेट जिसका फ्यूल किसी भी इंसान के इरादों को मजबूत करता है, उसे नए रास्ते दिखाता है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल हाई करता है, उसके अंदर रिस्क टेकिंग एबिलिटी प्रोड्यूस करता है, रिस्क टेकिंग इमोशंस प्रोड्यूस करता है। वो सन इस वक्त आपके लिए 10th हाउस में 21 दिसंबर से ही ऑन है। तो जब एरीज़ 2021 में दाखिल होंगे तो वो सूरज की सपोर्ट के साथ दाखिल होंगे। इरादों की मजबूती, मल्टीटास्किंग एलिजिबिलिटी, कैरियर स्टेबिलिटी, रिस्क टेकिंग एंड इसी तरह के दीगर एडवांटेज एंड जॉब स्विचिंग, जॉब अचीवमेंट्स। अच्छा, यहाँ एक छोटी सी बात, बहुत लंबी नहीं करूँगा। कुछ चीज़ें इंडिविजुअल एरीज़ के लिए एंड वो मैंने बयान कर दी कि सन इज़ इन वेरी गुड पोजीशन। पूरे 2021 में सूरज दोबारा आपके 10th हाउस में से नहीं गुजरेगा, ये इब्तदा में से ही गुजरेगा। अगर आया भी आखिर पर तो कुछ दिनों के लिए दोबारा 10th हाउस में आएगा, अदरवाइज़ अब ये आपको 2022 में मिलेगा। लिहाजा अगर आप इसी वक्त अपने कैरियर साइड के डिसीजंस, बेसेस, इन्वेस्टमेंट्स, आइडियाज़, रिसोर्सेज जमा कर लेंगे तो आपके लिए बहुत मुफीद होगी। ऑल टाइप ऑफ एरीज़, इंडिविजुअल एरीज़ जो कि छोटा सोचते हैं, जिनकी इन्वेस्टमेंट्स थोड़ी हैं या जिन्हें सिर्फ अपने लिए और अपने 2-4 डिपेंडेंट्स के लिए काम करना है, उन एरीज़ के लिए भी, और हाई लेवल एरीज़ भी जिन्होंने ग्रुप्स की कमांड संभालनी हो, कंपनीज़ की कमांड संभालनी हो, इवन कंट्रीज़ की कमांड संभालनी हो, कोई पॉलिटिशियन हो बहुत हाई लेवल पर, उस एरीज़ के लिए भी ये टाइम बहुत ही ज़्यादा डिसाइसिव होगा, डिसीजंस की वजह बनेगा। जो बात मैं करने लगा था वो बीच में ही रह गई कि इंडिविजुअल्स के लिए तो ये टाइम चल रहा है जो कैरियर को सपोर्ट करेगा, बट कुछ चीज़ें ओवरऑल हैं सभी प्लैनेट्स के लिए। जैसे अगर पेंडेमिक है तो वो सभी के लिए, वो सिर्फ आपके लिए नहीं है। तो अगर उसको मद्देनज़र रख कर अपनी सलाहियतों को यूज़ करेंगे तो सही सिमत में जा सकेंगे, अदरवाइज़ गोल्डन टाइम आपका हाथ से निकल जाएगा ड्यू टू ये मेडिकल इमरजेंसी। तो उन चीज़ों को मद्देनज़र रख के जितने रिस्क लिए जा सकते हैं उतने रिस्क लिए जाएं। कैरियर आपको वेलकम कर रहा है। कैरियर को ग्रैब करने के लिए, सक्सेसफुल कैरियर परफॉर्म करने के लिए, कैरियर को फतह करने के लिए जो टाइम सपोर्ट, नेचुरल सपोर्ट या फिर एक नेमत खुदाबंदी चाहिए होती है, वो आपके पास मुयस्सर है। अब आपका किसी भी तरह का कोई कंप्लेन नहीं बनती कि मुझे तो पता ही नहीं चला था कि हालात क्या थे। इस वक्त सभी एस्ट्रोलॉजर्स पूरी आबोताब से आपको ये बात बता रहे हैं कि एरीज़ के लिए इस वक्त टाइम बहुत अच्छा है। एरीज़ का इस वक्त कैरियर साइड पर कोई भी कंप्लेन नहीं बनती। सेकेंडली, दूसरा शॉर्ट टर्म प्लैनेट मरकरी, वो भी आपके 10th हाउस में है। अगर सन सिर्फ सपोर्ट करे तो इरादों की मजबूती, न्यू रिसोर्सेज, न्यू वे आउट्स। अगर मरकरी भी आपके कैरियर हाउस में हो तो आपकी अंदाज़े गुफ्तगू, आपकी राइटिंग स्किल्स, आपकी क्रिएटिव स्किल्स, आपकी कंसंट्रेशन, आपका पब्लिक इमेज एंड आपकी डीप प्लानिंग, अगर इन दोनों को मिला दिया जाए तो ब्रेवरी के साथ आपका रिस्क टेक करना, ब्रेवरी के साथ लोगों को फेस करना, ब्रेवरी के साथ आपका कामयाबियों की राहों पर चलना, आसानी के साथ चलना, हाई रिवॉर्ड्स मिलना, और इन दोनों का कम्बिनेशन 10th हाउस में बेहतरीन कामयाबियां दिया करता है। इन कामयाबियों का ताल्लुक 10th हाउस से, सोर्स ऑफ इनकम से, कैरियर से तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन इसका ताल्लुक तालीमी सरगर्मियों से भी बनेगा, क्रिएटिव स्किल से भी बनेगा। तो सिर्फ बिजनेसमैन
یا پھر کاروباری ایریز فائدہ نہیں اٹھائیں گے، بلکہ اس شارٹ ٹرم سپورٹ کا، مرکری اور سن کی سپورٹ کا فائدہ اسٹوڈنٹس بھی اٹھائیں گے، ہاؤس وائفس بھی اٹھائیں گی، کریٹو پیپلز بھی اٹھائیں گے، آئیڈیا میکرز بھی اٹھائیں گے، اور اسی طرح کے ذہنی کارکردگی کرنے والے وکیل اس میں سے سب سے آگے ہوں گے، ریئل اسٹیٹ بروکرز اس میں سے بہت آگے ہوں گے۔ اینڈ مارس کو بھی آپ اگنور نہیں کر سکتے۔ 10th ہاؤس میں سن کا ہونا اور مرکری کا ہونا آپ کے لیے اپرچونٹی آف کیریئر تو لا ہی رہا ہے، بٹ فرسٹ ہاؤس میں مارس کا ہونا آپ کی نیچرل اسکلز کو ڈیولپ کر رہا ہے، جو اس 10th ہاؤس کے ایونٹ کو مور سپورٹیو ہے، زیادہ تکمیل دینے کے لیے۔ آپ تھکیں گے نہیں، آپ کو فزیکل سپورٹ بھی میسر رہے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ بیمار سے کیریئر کو پرفارم کریں۔ اگر کوئی بیماری کی حالت میں یا پھر فزیکلی لیتھارجک ہو کر کیریئر کو پرفارم کر رہا ہے تو یہ اس کا انڈیویجول ایشو ہے۔ آسٹرولوجیکلی کوئی ہڈن ایلیمنٹ نہیں ہے جو آپ کو بیماری کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ یو آر پرفیکٹلی آلرائٹ بائی دا ٹائم سائنسز۔ اگر میڈیکل سائنسز میں پرابلم ہے تو اس کو آپ ضرور ڈیل کریے ود دا ہیلپ آف میڈیکل رولز، بٹ آسٹرولوجیکلی رولز یو آر آن یور بیسٹ۔ وینس 9th ہاؤس میں، لو لائف بھی استحکام میں۔ اس لو لائف کا تعلق دو طرح سے، اولاد کا والدین کی طرف، اسے فرمانبرداری کہیں گے، رسپیکٹ کہیں گے، اوبیڈینس کہیں گے، اور لو لائف جو کہ ایک سول کمٹمنٹس ہوتی ہیں، پلیجر کمٹمنٹس ہوتی ہیں، رومانوی کمٹمنٹس، وہ بھی۔ سو وینس کا 9th ہاؤس میں ہونا آپ کو ادروائز بھی جو پیئرز، جو کپلز یا جو انڈیویجولز اپنی لائف پارٹنرشپ کا ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں، ان کے پاس پرپوزلز ہیں، وہ اس وقت لے سکتے ہیں۔ 9th ہاؤس میں وینس کا آنا آپ کے لیے مفید ہوگا، اوپر سے ادروائز بھی پلانٹس شارٹ ٹرم لانگ ٹرم سبھی آپ کو فائدہ کریں۔ سیٹرن اینڈ جوپیٹر 11th ہاؤس میں، جمپنگ سٹائل سکسیسز۔ ایریز کیا چیز نہیں ہے اس وقت آپ کے پاس؟ اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے آپ اسے بنا نہیں رہے۔ میں بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر، جن رولز کو اس سال 4 جنوری کو مجھے 18 سال کمپلیٹ ہو جائیں گے اسٹرالوجی میں، پروفیشنل اسٹرالوجی میں۔ ویسے میں نے ملینیم ایئر سے شروع کی تھی، اگر جنرل اسٹرالوجی ڈیز بھی بیچ میں کاؤنٹ کر دیے جائے تو 20 سال ہو جائیں۔ میں نے ان 18 سالوں میں جو رولز سیکھے ہیں اسٹرالوجی کے، اس کے مطابق اس وقت پچھلے 30 سال کی سب سے طاقتور سپورٹ آپ کے ساتھ ہے آسٹرولوجیکلی۔ سب سے پچھلے 30 سال میں آپ کبھی اتنے طاقتور نہیں ہوئے جتنے طاقتور اس وقت آپ ہیں۔ پھر بھی ناکام رہیں تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیٹ می فنش۔ یہ 2 جنوری تک کا جو سنیریو ہے، اس میں جو میجر ایونٹ اس ہفتے آئے گا وہ 30 دسمبر کو آئے گا۔ 30 دسمبر کو فل مون ہے، اینڈ دیٹ از اور وہ ہے بھی کینسر ہاؤس میں۔ عمومی طور پر فل مون صرف جذبات دیا کرتا ہے، بٹ اس ہفتے جب فل مون ہوگا کینسر ہاؤس میں ہوگا، آپ کے ہاں تقریباً وہ 4th ہاؤس بنتا ہے، یس، چوتھے گھر میں فل مون ہوگا، تو یہ اسپرچول سائڈ کو بھی اسٹرینتھن کرے گا۔ آپ کی سوچیں میچیور ہوں گی، آپ کی سوچوں میں ڈیوٹی فلنس آئے گا، آپ کی سوچوں میں احساس اینڈ رسپانسبلٹی بڑھ جائے گی، اینڈ اس طرح کے اور بھی فائدے۔ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی، ویکلی ویڈیو ہے، میں اس کو شارٹ رہنے دیتا ہوں۔ سو اف یو آر اے اسٹرانگ ایریز اینڈ اچیو کر رہے ہیں چیزوں کو، 2021 آپ کو ویلکم کر رہا ہے اوپن ہینڈڈلی، کھلے دل سے آپ اس میں ایگزسٹ کر جائیے اور ٹائم آپ کو سپورٹ کرے گا۔ بٹ اگر ویک ہیں تو اپنے آپ کو ریپیئر کر لیجیے۔ اگر آپ کو اپنی ویکنیسز کا پتہ ہے تو پہلے اپنے ارادوں سے ریپیئر کریے، اپنی ریسورسز، اپنی اسکلز، اپنی ایفرٹ سے ریپیئر کریے۔ اگر ریپیئر کر پائیں بہت اچھی بات ہے، دیر از نو نیڈ فار اینی ریمیڈی، بٹ اگر خود ریپیئر نہیں کر پائیں تو جنرل ریمیڈیز میں بلو سفائر آئیڈیل ہے۔ سورہ شمس از آئیڈیل ریمیڈی بائی دا اسپرچول ابیلٹیز جو ڈیولپمنٹ دیتی ہے، اینڈ ساتھ میں سورہ یاسین 2nd لاسٹ آیت۔ بٹ اگر کوئی ایریز ایسے ہے جو سمجھ ہی نہیں پا رہا کہ معاملات کیا ہیں، تو میرا مشورہ بینگ اے پروفیشنل اس کو یہ ضرور رہے گا کہ وہ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائے تاکہ فائنڈ آؤٹ ہو سکے کہ ریئل پرابلم ہے کہاں۔ اینڈ میں ہر دفعہ کہتا ہوں، اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، یہ پروفیشنل فورم ہے، آپ وہاں پر اپنی ڈیٹ آف برتھ دے کر اپنی کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ایریز، ہوپ فلی آپ اسے انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اس میں کافی لمبی کیلکولیشنز کرنا پڑتی ہیں، آئی ہوپ کہ آپ اس معاملے کو سمجھیں گے۔ آخری بات ایریز، اگر وقت کسی کی ترقی میں اتنا سا بھی رول ادا کرتا ہے تو یہی وہ وقت ہے جسے آپ کو پہچاننا ہے۔ اگر وقت کسی انسان کو ذرا سی بھی کامیابی کی سیڑھی دیتا ہے، ذرا سی بھی کامیابی کے لیے کوئی بیس بناتا ہے،
آپ کی نالج کے مطابق اگر وقت کوئی بھی اہمیت کی چیز ہے تو یہی ٹائم ہے آپ کی ترقی کا۔ اس وقت سب سے طاقتور ایریز وہ ہیں جو اپنی پریکٹیکل لائف کا آغاز کر رہے ہیں۔ اپروکسیمیٹلی 24 سال سے 35 سال کے جو ایریز ہیں وہ اس وقت آن ٹاپ ہیں۔ باقی اس کے بعد کے جو لوگ ہیں وہ اپنے ایکسپیرینسز کے عوض، میچورٹیز کے عوض اپنی زندگی کو سنبھالنے کی کوشش کریں اور اس میں اپنے تجربات بھی ایڈ کریں، تھوڑی یہ نالج ایڈ کر لیں۔ لیکن جو 24 سال والے ہیں، کیونکہ وہ فرسٹ ٹائم کیریئر میں آئیں گے، فرسٹ ٹائم لو لائف میں آئیں گے، فرسٹ ٹائم اپنی اسپرچول سائڈ کو میچورٹی کی طرف دیکھیں گے، ان کے لیے یہ ٹائم نیو ہے۔ انہیں میرے یا آسٹرولوجیکل جو ایکسپیرینسز ہیں ان پر ڈپینڈ کرنا چاہیے اور اپنی راہوں کا تعین کرنے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ اگلے ہفتے مزید انفارمیشن اینڈ ریسرچز کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔